बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, मैं हूँ आपका होस्ट काजी मोहम्मद रशीद और आप देख रहे हैं वॉइस ऑफ कोट उर्दू। जैसे कि आप जानते हैं, हम आपकी मुलाकात मुख्तलिफ कोट उर्दू की शख्सियात से कराते हैं। आज हमारे जो इस प्रोग्राम का हिस्सा बने हैं कोट उर्दू की जानी पहचानी शख्सियतें, तारुफ की मोहताज नहीं है, लेकिन थोड़ा सा टच मैं दूंगा उनका फैमिली बैकग्राउंड के हवाले से कि टीचर फैमिली से ताल्लुक़ रखते हैं और ख़ुद भी इस टाइम एक इदारे के ऑनर हैं और कई इदारों से इस टाइम वो मुंसलिक भी हैं। आज हम उनकी ज़िंदगी के बारे में आपको बताएंगे कि उन्होंने तालीम के इस शोबे में कैसे कदम रखा, पहले क्या थे, उन्होंने किस तरह से स्ट्रगल की, आज कोट उर्दू में एक बहुत बड़ा नाम रखते हैं, उन्होंने ये नाम कैसे कमाया, उनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह। कैसे हैं सर? ठीक हैं? अल्हम्दुलिल्लाह, आपकी दुआ चाहिए। जवेद साहब, अपना तारुफ अपने अल्फाज में हमारे नाज़रीन को करवाएंगे। काजी साहब, सबसे पहले आपका बहुत बहुत शुक्रिया जिन्होंने हमें यहाँ अपने स्टूडियो में दावत दी। मैं उनका मशकूर हूँ, उनका और उनकी टीम का। काजी साहब, इंसान के लिए जो ज़िंदगी है वो अल्लाह पाक की इस आयत लैसा लिल इंसान इल्ला मा सआ के मिस्दाक है। तो अल्हम्दुलिल्लाह, मैं जिस घराने में आँख खोली वो एक टीचर का घराना था। तो एक मुतवस्सित घराना, गुर्बत के इंतहाई करीब वाला घराना। तो सफ़र जो हमारा शुरू हुआ वो वालिदैन की दुआओं से और उनकी तरबियत से, जिन्होंने हमें ज़ेवर तालीम से आरास्ता किया। शब रोज़ की उन्होंने मुसीबतें मुसाफ़तें काटी और हमें इस मकाम तक ले आए। आज जो कुछ भी हूँ, मैं अपने वालिदैन के हवाले से यहाँ पर इस सीट पर बैठा हुआ हूँ। जवेद साहब, हमारे नाज़रीन को बताएं आपकी तालीम कितनी है? अल्हम्दुलिल्लाह, तालीम मास्टर तक मुकम्मल की है। अच्छा, हमारे नाज़रीन को ये बताएं, ये सफ़र आपने कैसे तय किया, क्या क्या मुश्किलात पेश आई आपको? काजी साहब, बस वो गुज़रा हुआ कल जो था वो कोशिशों से भरपूर था, दुआओं से भरपूर था। अल्हम्दुलिल्लाह, मुझे याद है जब मैंने अपने अमली ज़िंदगी का आगाज़ किया तो सबसे पहली ट्यूशन मैंने जो पढ़ाई वो 50 रुपए की एक ट्यूशन थी, जो हमारे एक ओजीडीसी आइलैंड गैस डेवलपमेंट अथॉरिटी के मेहदी हसन साहब थे सिक्योरिटी इंचार्ज, उनके बेटे की मैंने पहली ट्यूशन पढ़ाई। तो वो 50 रुपए का जो तालीमी सफ़र था जो शुरू हुआ वो अल्हम्दुलिल्लाह मुझे आज लाखों तक ले आया है। तो वो तालीमी सिलसिला ट्यूशन से शुरू होकर एक स्कूल, दूसरे स्कूल, तीसरे स्कूल, हत्ता के अल्हम्दुलिल्लाह 10 स्कूलों तक पहुंचा है। तो आज अल्हम्दुलिल्लाह किड्स हेवन सेकेंडरी स्कूल फॉर गर्ल्स, किड्स हेवन सेकेंडरी स्कूल फॉर बॉयज़, और इसके अलावा इकरा हेवन की मुख्तलिफ ब्रांचेज़ हैं जो सिनामा में, कोटदू, चौक सरवर शहीद, पीर जगी मोड़, चौक आज़म में काम कर रही हैं। तो ये जो सफ़र है, मैं समझता हूँ कि इसमें हमारी कावजों से बड़ा अल्लाह पाक का इनाम व इकराम है। भट्टी साहब, आपने माशाल्लाह एक बहुत ज़बरदस्त इदारा, बड़ा इदारा बनाया हुआ है, चल रहा है माशाल्लाह, नाम है उसका। तो इदारे और भी हैं, तो आपने ये क्या सोचा और इसका जो नाम आपने रखा है इक़रा हेवन मा हिफ्ज़ुल कुरान, तो ये क्या सोच के रखा और इसकी कामयाबी के पीछे किसका हाथ है? काजी साहब, जहाँ तक इक़रा हेवन मा हिफ्ज़ुल कुरान की बात है, मेरा बेटा पैदा हुआ अहमद जाने जावेद। तो उस वक्त हमने एक मन्नत मानी थी, जैसे लोग मानते हैं कि अल्लाह पाक हम इसे तेरे रास्ते वाला बनाएंगे और हाफिज़ कुरान बनाएंगे। बहुत परेशान था, दुनियावी वसवसों ने बहुत जगह ली कि अगर आपने इसको हाफिज़ बनाया, मदरसे में डाला तो इसका वक्त ज़ाय हो जाएगा, तालीम ये जारी नहीं रख सकेगा। तो शैतान के आलाकार थे, जो वसवसे आते थे शैतान के आलाकारों की वजह से आते थे। अल्लाह पाक ने कामयाबी दी, सुरखरुई दी कि उसके लिए फिर एक सोचो विचार का मादा पैदा हुआ कि क्यों ना एक ऐसा इदारा बनाया जाए जिसमें कुरान मजीद की जो नाजरा है उसके साथ, नाजरा भी तजवीज़ के साथ, और हिफ्ज़ मुकम्मल होना चाहिए बच्चे का, और साथ ही साथ जो दुनियावी तालीम है उससे भी नाता नहीं तोड़ना चाहिए। तो इक़रा हेवन उसी सिलसिले की एक कड़ी थी। सबसे पहले हमने कोट उर्दू में इसकी बुनियाद डाली। तो अल्हम्दुलिल्लाह इस इदारे में ना सिर्फ मेरे बेटे ने हिफ्ज़ मुकम्मल किया और मुजव्विद हिफ्ज़ मुकम्मल किया, बल्कि बहुत सारे लोगों के सैकड़ों बच्चों ने यहाँ से हिफ्ज़ुल कुरान मुकम्मल किया। अल्हम्दुलिल्लाह हर साल एक बड़े मदरसे की बड़ी तादाद के बराबर हुफ़ाज़ यहाँ से निकलते हैं। उन टीचरों की मैं काबिशों को सलाम दूँगा, उन कुरा साहबान की जो आए रोज़ मेहनत व मुशक्क़त करते हैं अपने बच्चों की इल्मी याबियारी पूरे करने के लिए। भट्टी साहब, आप हमारे नाज़रीन को ये बताएं कि आपके इदारे की क्या अचीवमेंट्स हैं इस टाइम,
اور کیا کچھ آپ نے اس کے حوالے سے پلان کیا ہوا ہے؟ الحمدللہ جہاں تک اقرا ہیون کی بات کرتا ہوں میں، اقرا ہیون میں ہم نے سال 2015 میں اقرا ہیون کے پلیٹ فارم سے پنجاب لیول کی سیکنڈ پوزیشن حسن کیرت میں حاصل کی، اور سال 2016 میں ہم نے الحمدللہ اقرا ہیون اسکول کوٹدو نے وزارت مذہبی امور کی جانب سے مقابلہ حسن کیرت جو منعقد ہوا، اس مقابلے میں ہمارے اسکول کے 12 سالہ طالب علم نے تاریخ رقم کی اور پنجاب بھر میں اول پوزیشن حاصل کی، اور اسی مقابلے میں وزیر اعلیٰ کی طرف سے 3 لاکھ روپے کا انعام بھی اس کو ملا۔ یہ ہمارے لیے بہت بڑے فخر کا مقام تھا کہ ہم نے ایک ایسی فیلڈ میں مقابلہ نیشنل لیول پہ جیتا جو اللہ اور اس کی رضا سے منسلک تھا، یعنی قرآن مجید کا حسن کیرت کا مقابلہ۔ ماشاءاللہ بھٹی صاحب، آپ ایک ثواب کا کام بھی کر رہے ہیں، لوگوں کو دینی تعلیم بھی دے رہے ہیں، دنیاوی تعلیم سے بھی روشناس کرا رہے ہیں۔ ان فیوچر آپ کے کیا پلانز ہیں؟ ان فیوچر ہماری کاوشیں مسلسل جاری ہیں۔ ہمارے جو پروجیکٹ کے ڈائریکٹر ہیں قاری محمد اکرام الرحمان صاحب، جو کہ نیشنل لیول کے بہت بڑے قاری ہیں، ان کے تعاون سے انشاءاللہ ہم بہت جلد کوٹدو میں دارالقرآن کی بنیاد رکھیں گے، اور یقیناً کوئی شخص کسی سے راستے میں کاسب اگر آپ ملتان کا سفر کر رہے ہوں اور یا آپ کراچی کا سفر کر رہے ہوں، تو کوئی آپ سے یہ بتائے آپ کو کہ میں کوٹدو جا رہا ہوں، تو فوراً اچھا تو آپ کوٹدو کیرت سیکھنے کے لیے جا رہے ہیں، یہ میرا خواب ہے، اور انشاءاللہ اس خواب کی تکمیل کے لیے ہم نے کاوشیں اپنی جاری رکھی ہوئی ہیں کہ حفظ اور کیرت کا شعبہ سرزمین کوٹدو پر ہم لوگ مکمل کوشش میں لگے ہوئے ہیں کہ ایک ایسی درسگاہ بن جائے جہاں پر قرأت اور تجوید کو بہت زیادہ نکھار ملے۔ ہاں، اس سٹیج پر میں مدارس عربیہ کا بہت حد مشکور ہوں، ان کے کردار کو سراہتا ہوں کہ مدارس عربیہ ہی ہیں جنہوں نے نہ صرف دین کو زندہ کیا بلکہ قرآن مجید کا، جو میں بار بار آپ کو قرأت تجوید کی باتیں بتا رہا ہوں، تو یہ مدارس عربیہ کے اساتذہ ہی تھے جنہوں نے ہمارے ادارے کو سینچا، اور مدارس عربیہ سے بھی ایک اعلیٰ اور بہتر جو مقام ہے ہمیں ملا۔ تو میں ان کا مقابلہ نہیں کر رہا، لیکن میں قرأت کے حوالے سے کہوں گا کہ یہاں پر اقرا ہیون میں بچوں کو سینچا گیا، تیار کیا گیا۔ ہماری دعا بھی آپ کے ساتھ ہے، اللہ تعالیٰ آپ کو مزید ترقی دے، جو آپ کی خواہشات ہیں وہ تکمیل کریں ان کو، کیونکہ یہ ایک زبردست کام ہے کہ بینگ اے مسلم ہمیں ان فیوچر یہی کام آنا ہے۔ بھٹی صاحب، اکثر دیکھا ہے کہ جیسے حفاظ کرام اپنا یہ مکمل کرتے ہیں تعلیم، تو اس کے بعد تقریباً وہ فری ہوتے ہیں۔ ان فیوچر ان کا کیا آپ نے پلان کیا ہوا ہے کہ وہ پریکٹیکل لائف میں اچھے انداز سے دنیا داری میں بھی حصہ لے سکیں؟ کل صاحب آپ کی بات بالکل صحیح ہے، بہت بڑا لمحہ فکریہ ہے کہ حافظ حفظ کرنے کے بعد مدارس عربیہ نے محنت کرا دی، حافظ حفظ کرنے کے بعد اپنے گھر تک محدود ہو جاتا ہے، نہ اس کے پاس کوئی سکل ہوتا ہے، نہ اس کے پاس کوئی ایسا ہنر یا ایسا کوئی کام جس سے وہ جو ہے نا عملی زندگی میں اپنا اور اپنے بیوی بچوں کا پیٹ پال سکے۔ تو ہمارا جو حفظ ہوتا ہے وہ 5ویں کلاس میں مکمل ہو جاتا ہے۔ 5ویں کلاس کے بعد ان بچوں کو ہم لوگوں نے باقاعدہ 6 میں تعلیم دیتے ہیں، اور اس کی دنیاوی تعلیم ختم نہیں ہوتی، حفظ کا سلسلہ معطل نہیں ہوتا، ان کی منزل جاری رہتی ہے، اور جب حافظ قرآن بچہ اسکول کی تعلیم حاصل کرتا ہے، اس کا حفظ اللہ کی قدرت ہے کہ ہر وقت حفظ کرتے کرتے اس کی ایک عادت بن جاتی ہے، اور برکات کی وجہ سے وہ بچہ عام بچوں کی نسبت زیادہ اس کے اندر لرننگ آتی ہے، ہر چیز اس کو یاد ہو جاتی ہے، اس کے پڑھنے کی اور لکھنے کی صلاحیت میں اضافہ ہو جاتا ہے، اور وہ ماشاءاللہ یہاں سے حفظ کرنے کے بعد اپنی دنیاوی تعلیم میں بھی کسی بھی اپنے عصری ہم عصر اسٹوڈنٹ کے ساتھ مقابلے میں پیچھے نہیں رہتا۔ دیکھیں، ہر سال ہم لوگ مقابلہ ہوتا ہے ترکی، ہماری ایک برادر کنٹری ہے، وہاں پر حفاظ کو دنیاوی تعلیم کے لیے سلیکٹ کیا جاتا ہے، تو ہم ہر سال اپنے اقرا ہیون کے بچوں کو اس ایگزام کے لیے تیار کرتے ہیں۔ بھٹی صاحب، ہمارے ناظرین کو اس پروگرام کے اختتام پہ کوئی میسج دینا چاہیں؟ محترم ناظرین، کا سب کا وائس آف کوٹدو کا میں مشکور ہوں۔
ایک پیغام کہ شیطان ہمارے دلوں میں وسوسہ ڈالتا ہے کہ بھائی اگر حفظ قرآن کی طرف چلے گئے تو تمہارے جو دنیاوی عصری تعلیم کے سال ہیں وہ ضائع ہو جائیں گے۔ دیکھیے ہم نے تجربات کیے ہیں، ہمارے سامنے جو تجربات آئے ہیں اس میں بچوں کے سال بچے ہیں، کیونکہ 5ویں جب حفظ مکمل کر لیتا ہے اور دنیاوی تعلیم ساتھ ساتھ چلتی ہے ہمارے ادارے میں، تو اس کے بعد بچوں کو ڈائریکٹ ہم 7ویں میں بٹھا دیتے ہیں، 7ویں اور 8ویں کی تیاری کراتے ہیں، تو وہ کسی بھی بچے سے تعلیم میں پیچھے نہیں ہوتے۔ میں تو ایسے تجربات سے بھی گزرا ہوں کہ بسا اوقات ہمارے 8 سال اور 9 سال کے بچے نے حفظ مکمل کیا، تو جب وہ 9th میں پہنچا تو اس کا داخلہ نہیں ہو رہا تھا کم عمری کی وجہ سے۔ تو ہمارے سال بچتے ہیں، اپنے بچوں کو حفظ القرآن میں ضرور آپ لوگ داخلہ کروائیں اور کہیں بھی حفظ کریں، اور ساتھ ہی ساتھ ان کو تجوید اور حافظ ہو اور پھر اس کے بعد ترجمہ نہ سیکھے، تجوید نہ سیکھے تو وہ بھی ادھورا قائم رہ جاتا ہے۔ تو ترجمہ سیکھنے سے لامحالہ اس کی عملی زندگی میں بہت بڑی تبدیلی آئے گی۔ ایک فرد کی تبدیلی سے ایک قوم تشکیل پاتی ہے، جب پوری قوم تبدیل ہوگی تو پھر الگ سے ہمیں پرچار کرنے کی ضرورت نہیں ہوگی۔ شکریہ، بہت بہت شکریہ۔ شکریہ بھٹی صاحب، آپ نے ہمیں ٹائم دیا، مہربانی۔ تھینک یو سو مچ۔ جی ناظرین، جاوید بھٹی صاحب کی آپ نے باتیں سنی ہیں، اور ماشاءاللہ ایک سکسیسفل انسان ہے یہاں پہ، اور ایک کامیاب بندے کو دیکھ کے، کامیاب بندے سے سیکھ کر آپ بہت کچھ سیکھ سکتے ہیں، اور ماشاءاللہ ایک کامیاب ادارہ رن کر رہے ہیں۔ آپ ان کے ادارے کا وزٹ کریں، ان سے ملیں اور اپنے بچوں کو دینی اور دنیاوی تعلیم سے آراستہ کریں۔ بس دیکھتے رہیے وائس آف کوٹد۔